आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। इसमें रत्ती बराबर शक नहीं कि पाकिस्तान को अपनी मईशत को संभालने के लिए एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है। किसी भी सूरत में एक्सपोर्ट्स में बेपनाह इजाफा पाकिस्तान की सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है, और जो शोबे जिसके ज़रिए पाकिस्तान इस सिमत में आगे बढ़ सकता है उसमें सबसे नुमायाँ शोबा IT का सेक्टर है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ये सेक्टर ऐसा है जिसमें पाकिस्तान में बेपनाह पोटेंशियल है, उसने करके दिखाया है, और जिसके ज़रिए पाकिस्तान मुल्क की बरामदात को और एक्सपोर्ट्स को कई गुना बढ़ा सकता है। मगर इसके लिए हुकूमत को संजीदा इक़दाम और IT इंडस्ट्रीज़ को मराद देनी होंगी। इस माली साल के 10 माह में पाकिस्तान की IT एक्सपोर्ट 2.2 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गई, जो पिछले साल के इसी अरसे के मुकाबले 29% ज़्यादा थी। इसके साथ पाकिस्तान में स्टार्टअप्स में भी बड़ा इजाफा देखा गया। पिछले 2 साल में पाकिस्तान में IT स्टार्टअप्स के लिए नहायत शानदार रहे। सिर्फ पिछले साल के दौरान स्टार्टअप्स में 370 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी हुई। मगर शहबाज शरीफ हुकूमत के पहले ही बजट ने IT इंडस्ट्री का फुरकस निकाल दिया है। सबसे बुरी खबर है इस बजट से जो मुंसलिक खबरें सामने आई हैं। सॉफ्टवेयर और IT सर्विसेज की बरामदात से हासिल होने वाली आमदन पर टैक्स क्रेडिट वापस लेकर 0.25% टैक्स आयद कर दिया गया है, जबकि हैरान कुन तौर पर प्रोडक्शन हाउसेज, TV फिल्म प्रोड्यूसर्स को टैक्स छूट दे दी गई है, और फिल्म इंडस्ट्रीज़ के लिए आला दरामदात हर किस्म की कस्टम ड्यूटी ख़त्म कर दी गई है। दूसरी जानिब अब IT इंडस्ट्री से वाबस्ता फ्रीलांसर्स एसोसिएशन ऑफ पर्सनस और कंपनीज़ को बरामदी आमदन पर 0.25% टैक्स देना होगा। टैक्स सर्टिफिकेट्स के हुसूल के लिए FBR की मुश्किल शराइत पूरी करनी होंगी, और दस्तावेज़ात नामुकम्मल होने की सूरत में खदशा है कि अपने मुनाफे का 20 से 35% कॉर्पोरेट टैक्स की शक्ल में अदा करना पड़े। कोई बात नहीं कि इन झमेलों से बचने के लिए IT कंपनीज पाकिस्तान में पैसा लाना ही बंद कर दे, जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अगले 2 बरसों में IT एक्सपोर्ट्स को 15 अरब डॉलर्स तक ले जाने की ख्वाब दिखा रहे थे। गुफ्तगू ये है, मगर फैसले जो हैं इसके बिल्कुल बरक्स हैं। हुकूमत के माशी फैसलों के असरात स्टार्टअप्स पर पड़ने शुरू हो रहे हैं। वैसे भी इस वक्त हालात इस इंडस्ट्री के हवाले से इस वक्त इम्तहानी सूरत हाल है। पिछले साल अगस्त में फंड रेजिंग राउंड में रिकॉर्ड 85 मिलियन डॉलर्स इकट्ठे करने वाली पाकिस्तानी स्टार्टअप्स एयरलिफ्ट ने इस माह मुख्तलिफ ममालिक में 31% मुलाजमीन को फारिग कर दिया, जिनमें आधे से ज़्यादा पाकिस्तान में थे। पाकिस्तान की मकबूल ट्रांसपोर्ट सर्विस सोयल ने इंटर सिटी बस सर्विस मुअत्तल कर दी, और साथ ही करीम ने मुल्क भर में अपनी फूड डिलीवरी सर्विसेज बंद कर दी हैं। इसके अलावा डिजिटल फ्रंट मैनेजमेंट सर्विस मुहैया करने वाले ट्रक इट इन ने भी अपने मुलाजमीन की तादाद में कमी करने का ऐलान किया है। गोया के पहले ही जो इंडस्ट्री है वो एक मुश्किल सूरत हाल में दाखिल हो गई है। इस पूरी सूरत हाल पर और इस तकलीफ दे माहौल पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। एक बार फिर हमें ज्वाइन करें। बदर खुशनूद चेयरमैन है पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन के। जी बदर खुशनूद साहब, थोड़ा सा मुझे एक ब्रीफ से बताइए कि वो क्या कंसेशंस थे जो इंडस्ट्री को अवेलेबल थे या इंसेंटिव्स थे जो इस बजट पे जो है वो हिट हुए हैं या विड्रॉ हुए हैं या उनको रिवोक कर दिया है गवर्नमेंट ने। जी बहुत शुक्रिया कामरान भाई। पूरी IT इंडस्ट्री को और फ्रीलांसर्स को एक ही सबसे बड़ी इंसेंटिव था, मरात मिली हुई थी, और वो थी टैक्स एग्जेम्पशन, और वो टैक्स एग्जेम्पशन भी इस बजट में ख़त्म कर दी गई है। और उसकी वजह से इस वक्त आप देख सकते हैं कि जो ग्रोथ का टारगेट पिछले साल का था वो भी पूरा नहीं हुआ, जो कि 3.5 बिलियन डॉलर 3.5 अरब डॉलर का टारगेट था, वो नहीं पूरा हो रहा। और फ्रीलांसर्स की इनकम की ग्रोथ में 100% जो सालाना बढ़ रही थी वो 16% पर ड्रॉप कर गई है। तो ये सबसे सिर्फ एक इंसेंटिव था सिर्फ, और वो भी इस बजट में ख़त्म कर दिया गया है, और कोई नए इंसेंटिव नहीं अनाउंस किए गए। तो बदर साहब, इसमें जो दिया अभी जो है गवर्नमेंट फ़िलहाल तो एक टोकन टैक्स लेना चाहता है ना, 0.25%। ये तो बहुत ही टोकन टैक्स है। जी कामरान भाई, ये वैल्यू वाइज बिल्कुल सही, इसी तरह आपने जैसे कहा टोकन टैक्स लगता है, मगर इसमें सबसे बड़ा इसके साथ जो कंडीशंस हैं, इसके साथ जो कागजी कार्रवाई जो हमने जमा करानी है उसमें भी एक्चुअली इशू नहीं, मगर वो सबसे बड़ा इशू उनका ये है कि जो प्रोसीजर है उसमें FBR और टैक्स अथॉरिटीज़ के साहिबान इन्वॉल्व हो जाएंगे, और वहाँ करप्शन का एक एलिमेंट आ जाता है, प्रोसीजरल एलिमेंट आ जाता है
कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाती है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कम हो जाती है, क्योंकि जितनी कंपनियां हैं फिर उन छोटी खास तौर पे बड़ी कंपनियों को भी करना पड़ता है और छोटियों के लिए क्योंकि उनके पास डेडिकेटेड टीम्स नहीं होती, उन लोगों को ये फिर खुद मैनेज करना पड़ता है और वहाँ वो एक्सप्लॉइट होते हैं करप्शन में, ब्राइबरी में और उन चीज़ों में, बिकॉज प्रोसीजर बढ़ जाता है। आईटी की और टेक्नोलॉजी की जो पेस है बिजनेस की वो बहुत तेज़ है और ये प्रोसेस बहुत स्लो है और इन प्रोसेस में इंडिविजुअल की जो कमिश्नर्स हैं टैक्स के उनकी असेसमेंट आ जाती है। आपने देखा जिस तरह हमारे यहाँ ग्रीन कोर्ट्स हैं, एनवायरनमेंट की कोर्ट्स हैं, बैंकिंग कोर्ट्स हैं बैंक्स के इश्यूज़ के लिए, इसी तरह एफबीआर वगैरह में उन्होंने कंस्ट्रक्शन के लिए अलग कमिश्नर्स रखे हुए हैं, जबकि आईटी के लिए स्टैंडर्ड कमिश्नर्स हैं जो कि आईटी स्पेशलिस्ट नहीं हैं। तो वो लोग इवन फंडामेंटल्स पे कंफ्यूज हो जाते हैं और उस पर क्वेश्चन करना शुरू करते हैं कि आईटी एक्सपोर्ट्स भी है या नहीं है। तो वहाँ जो है फिर हैरेसमेंट के लेवल तक बात चली जाती है। तो वो इशू खाली उस टोकन वैल्यू का नहीं है, उसके साथ जो अटैच प्रोसीजर, कि ये अमाउंट ऑफ टैक्स इंपॉर्टेंट नहीं है, असल बात यह है कि ब्यूरोक्रेसी को इंगेज हो जाएगी और चाहे वो 0.25% देना पड़े, चाहे वो 25% देना पड़े, काम वही करना पड़ेगा, उसी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा और असल में इंडस्ट्री को उससे बचाना है। बिल्कुल जी, इसको हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कहते हैं कि हमें काम में आसानी पैदा करनी है और इसमें कामरान भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें अपना रीजनल और अपना ग्लोबल कंपैरिजन भी करने की ज़रूरत है। तो रीजन में जो हमारे कंपेटिटर्स हैं, हमारे हमसाया मुल्क हैं, बांग्लादेश है, फिलीपींस हैं, उनसे देखना है कि वहाँ क्या हो रहा है, हमें ये देखना है कि बाकी नए ममालिक हमें क्या ऑफर कर रहे हैं हमारी आईटी कंपनियों को, क्योंकि आईटी कंपनी के लिए बाहर माइग्रेट करना, अपना बिजनेस बाहर ले जाना बड़ा आसान है। कोई फैक्ट्री नहीं उठानी, कुछ नहीं करना, सिर्फ एक शख्स को उन्होंने मूव कर देना बाहर। और वो इस वक्त कंट्रीज़ लाइक पोर्चुगल ऑफर कर रही है कि पैसे भी ले आओ, हमारे यहाँ कंपनी भी बनाओ, हम आपको यहाँ इमिग्रेशन भी दे देते हैं। अभी इंडोनेशिया ने एक वीज़ा अनाउंस किया, उसका नाम है डिजिटल नोमैड वीज़ा। उन्होंने कहा जी 5 साल का वीज़ा लें हमसे, जितने पैसे आप मुल्क से बाहर कमाएंगे कोई सवाल जवाब नहीं है, सिर्फ हमारे मुल्क में कोई कमाई करेंगे तो हम उस पर आपसे टैक्स ले लेंगे। अब जब आप कंपैरेटिव वर्ल्ड की बात करते हैं, ग्लोबल विलेज की बात करते हैं, तो लोगों के लिए बहुत आसान हो गया, कंपनियों के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए, कि वो पाकिस्तान के बजाय इन ममालिक में जाएं और टैक्स के फ़वाइद भी ले लें, प्रोसीजर के फ़वाइद भी ले लें, इमिग्रेशन भी ले लें और वो डॉलर में कमाएं वहाँ बैठकर। तो अगर हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान में डॉलर लाएं कंपनियां, फ्रीलांसर्स, तो हमें उनको ग्लोबली कंपेटिटिव पैकेज ऑफर करने की ज़रूरत है। असल सबसे बड़ा मसला ये कि हमें ग्लोबली कंपेटिटिव रहना है ताकि लोग यहाँ रिटेन्ड रहें, ब्रेन ड्रेन ना हो, लोग बाहर ना जाएं, कंपनियां बाहर ना खोलें और वो यहाँ लाएं डॉलर। और मैं आपको बड़ा सिंपल सा बताता हूँ, हमारी बड़ी छोटी छोटी आस्क्स थी गवर्नमेंट से बजट में। टोटल मिला मिलू के अगर आप उनको कह लें कैश रिवॉर्ड कह लें, ट्रेनिंग के पैसे कह लें, जो भी चीज़ें थी वो मिला मिलू के 5, 10, 15 अरब रुपए होंगे मुश्किल से। मगर इसके अगेंस्ट हुकूमत को 200 से 400 अरब रुपए डॉलरों की सूरत में मिलते हैं। हम डॉलर लेकर आते हैं सारी कंपनियां, तो हमारी बड़ी थोड़ी सी आस्क्स हैं। और आईटी एक ऐसी इंडस्ट्री है जो ट्रेड सरप्लस है। अच्छा, 80-85-90% मतलब ये बताइएगा ऑन सेपरेट नोट, ये जो स्टार्टअप्स जो हैं वो बड़ी एम्बिशियस हमारे यहाँ प्रोजेक्ट शुरू हुए हैं, ये काफ़ी प्रेशर के अंदर आ गए हैं। पिछले दिनों जो हमने देखा कि ये एयरलिफ्ट के साथ हुआ, ये स्वेल के साथ हुआ, ये करीम की फूड बंद हुई है, ट्रकिंग बंद हुआ है या उसमें रिट्रेंचमेंट्स हुई हैं, इसकी क्या वजह है? जी बिल्कुल, इसमें 2 वजूहात हैं जी। एक जो बड़ी वजह है वो ग्लोबल डाउनटर्न है, ग्लोबल स्लो डाउन है कि सारी दुनिया में इन्वेस्टर्स ने अपनी इन्वेस्टमेंट्स इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स की वजह से और बाकी वजूहात से अपनी इन्वेस्टमेंट्स कंट्रोल करनी शुरू की हैं। वो आप कहते हैं P2P, पाथ टू प्रॉफिट हमें पहले दिखाएं। जो स्टार्टअप्स ग्रोथ फेज में थे, जिनको हम कहते हैं बर्न कर रहे थे, कैश बर्न कर रहे थे और ग्रोथ ला रहे थे, मगर बॉटम लाइन यानी कि प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को फोकस नहीं कर रहे थे, उनके इन्वेस्टर्स अब कह रहे हैं कि अब हमें प्रॉफिट ला के दिखाओ, हमें रेवेन्यू ला के दिखाओ, ताकि हम फिर अगली इन्वेस्टमेंट राउंड्स में जाएं। तो अभी वो ग्रोथ से उन्होंने बेसिकली कम नहीं किया, उन्होंने आई वुड से रैशनलाइज किया है, अपने आप को स्ट्रीमलाइन किया है, उन्होंने कम नहीं किया। सो अभी ये दुनिया में बेस्ट प्रैक्टिस है। इसी तरह होता है, स्टार्टअप्स एक दफ़ा ग्रोथ में जाते हैं, फिर वो स्ट्रीमलाइन करते हैं, स्मूथ करते हैं अपने आप को और फिर वो रैशनलाइज होते हैं। और ये एक नेचुरल फिनोमेना है ताकि इन्वेस्टर्स जो हैं वो देख सकें कि वो कंपनियां जो ग्रो कर रही थी क्या ये पैसे कमा सकती हैं कि नहीं, ताकि वो फर्दर फिर इनमें इन्वेस्ट करते हैं। मगर ये साइकिल चलता रहना चाहिए, जो कि इस वक्त इन्वेस्टमेंट्स रुकी हुई हैं। ये भी एक चैलेंज हुआ है पाकिस्तान में, हमें इंप्रूवमेंट लानी है, हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, हमें कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी चाहिए। जब आप पॉलिसी में चेंज ले आते हैं, हर बजट में एक नई चेंज आ जाती है, तो इन्वेस्टर का ट्रस्ट डेफिसिट में कन्वर्ट हो जाता है। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। बदर खुशनूद हमारे साथ है, सदर पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन।
کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پنجاب کی صورتحال، جہاں پر ایک کھیل سیاست جمہوریت کے نام پر جاری ہے، نظام حکومت کے نام پہ جاری ہے۔ بجٹ تو کل ایوان اقبال میں پیش ہو گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے جو اختیارات تھے وہ گورنر نے ایک آرڈیننس کے ذریعے حذف کر دیے ہیں۔ اسمبلی کام نہیں کر رہی اور ایک کابینہ ہے جس کے عہدے نہیں ہیں ان کی وزراء کے پاس، اس نظام کو حکومت چلا رہی ہیں پوری قوت کے ساتھ حمزہ شہباز۔ ایک بار پھر پنجاب جائیں گے، لاہور میں اس پوری صورتحال کا جائزہ لیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پنجاب میں آئینی بحران مدھم پڑنے کا نام نہیں لے رہا، نہ اس کے کوئی آثار نظر آ رہے ہیں۔ کل تاریخ میں پہلی مرتبہ صوبے میں 2 بجٹ اجلاس ہوئے۔ اپوزیشن نے پرویز الہی کی سربراہی میں پنجاب اسمبلی میں اجلاس کیا۔ پرویز الہی بہرحال اسپیکر ہیں، جبکہ حکومت کی جانب سے ایوان اقبال میں ڈپٹی اسپیکر کی زیر صدارت اجلاس میں بجٹ پیش کر دیا گیا۔ اب اگلا مرحلہ بجٹ پر بحث اور منظوری کا ہوگا۔ یہ واضح نہیں کہ مرحلہ کب اور کیسے انجام پائے گا۔ گزشتہ روز اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے حکومتی اجلاس کو غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دیا تھا اور آج 1 بجے دوبارہ پنجاب اسمبلی میں اجلاس طلب کیا تھا۔ دوسری جانب حکومت نے اپنے علیحدہ اجلاس ایوان اقبال میں پرسوں طلب کر رکھا ہے، گویا کہ ایوان اقبال میں اب ایک اور اجلاس ہوگا۔ لگتا ہے کہ پنجاب بجٹ سے متعلق جاری تماشا ابھی کئی روز چلے گا۔ بجٹ کب پاس ہوگا، پنجاب کے انتظامی معاملات کب معمول پر آئیں گے، یہ تو میں کچھ نہیں آپ کو بتا سکتا، کوئی بھی نہیں بتا سکتا۔ اس وقت پنجاب کے 371 کے ایوان میں 8 ممبرز بے عہدہ کابینہ ہے اور 2 وزراء کو عارضی قلمدان دیے گئے ہیں، گویا کہ 8 لوگ ہیں جو کہ وزیر جن کو کہا گیا ہے مگر قلمدان ان کو نہیں ملے ہیں۔ نہ مزید وزراء کابینہ میں شامل کیے جا رہے ہیں اور نہ ہی وزراء کو، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، قلمدان مل رہے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جناب حمزہ شہباز شریف پنجاب کی 11 کروڑ آبادی کے بے تاج بادشاہ ہیں۔ آج پریس کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی صوبے کے معاملات چلانے میں رخنہ ڈال رہے ہیں، ان کی انا کی تسکین نہیں ہو رہی۔ حمزہ شہباز نے یہ نہیں بتایا کہ وہ 8 رکنی کابینہ تشکیل دی، انہوں نے 12 بنانا یا 16 بنانا، اور ان کو قلمدان دینے میں چودھری پرویز الہی کس طرح سے اس میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں۔ گزشتہ روز گورنر پنجاب نے آرڈیننس کے ذریعے اسپیکر پنجاب اسمبلی کے اختیارات محدود اور پنجاب اسمبلی کو وزارت قانون کے ماتحت کر دیا تھا۔ اپوزیشن اس آرڈیننس کو عدالت میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے اور اسی کے ساتھ وزیر اعلیٰ کے انتخاب اور حلف اٹھانے سے متعلق 6 درخواستیں اس وقت لاہور ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہیں۔ ان میں 3 درخواستیں حمزہ شہباز کے حلف لینے کے خلاف ہیں اور 3 میں سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ان کی اکثریت پر سوال اٹھایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تحریک انصاف نے پنجاب اسمبلی کی 5 مخصوص نشستوں سے متعلق الیکشن کمیشن کا ایک متنازع فیصلہ چیلنج کیا ہوا ہے، جس پر الیکشن کمیشن اپنا جواب اب اگلے ہفتے جمع کرائے گا۔ اگر پی ٹی آئی کو یہ 5 نشستیں دوبارہ مل جاتی ہیں تو پنجاب کی سیاست ایک نیا رخ لے لے گی اور یقیناً حمزہ شہباز کی حکومت کے لیے سروائیول مشکل ہو جائے گا۔ پنجاب کی تازہ ترین صورتحال یا یہ نہ ختم ہونے والا آئینی بحران، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لاہور میں موجود ہیں ممتاز صحافی جناب اجمل جامی۔ ہمارا بہت مقبول پروگرام نقطۂ نظر، اس کو ہوسٹ بھی کرتے ہیں جامی صاحب، بہت بہت شکریہ۔ یہ فرمائیے گا کہ یہ گاڑی جو ہے، یہ اونٹ جو ہے، یہ کس کروٹ بیٹھتا نظر آ رہا ہے؟ کچھ اندازہ ہے؟ کیونکہ ایک تماشا، ایک سرکس ہے جو کہ مسلسل جاری ہے۔ مجھے تو کوئی نظر نہیں آ رہا، لیکن آپ کی زیادہ معلومات ہے، آپ وہاں بیٹھے ہیں، کیا لگتا ہے آپ کو؟ کامران خان صاحب بہت شکریہ۔ بالکل مجھے 1% بھی نہیں لگتا کہ یہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھے گا اور کسی سیدھی کروٹ بیٹھے گا، بیکاز جو آپ نے اپنے ابتدائی میں بھی فرمایا I would agree with that، اور انگریزی میں کہا جاتا ہے sheer mockery of the system، تو وہ یہاں صائب ہوگا یہ لفظ انگریزی زبان کا کہ جو ہم پنجاب کی سیاسی، آئینی یا پارلیمانی صورتحال کو دیکھ رہے ہیں تو اس کے لیے انگریزی کا لفظ شیئر موکری ہے۔ یعنی ایک طرف اسپیکر ان کے خلاف تحریک ہے، ایک طرف ڈپٹی اسپیکر ان کے خلاف تحریک ہے، ایک طرف وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز ان کا حلف درست ہے یا نہیں وہ کورٹ میں ہے، وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز ان کا انتخاب درست ہوا یا نہیں وہ کورٹ میں ہے، جس اکثریت کے بال بوتے پہ وہ پنجاب میں گورننس کر رہے ہیں، حکومت کر رہے ہیں، وہ اکثریت درست ہے یا نہیں، الیکشن کمیشن کا آپ نے حوالہ دیا، وہ عدالتوں میں معاملہ پینڈنگ ہے۔ پھر جس طریقے سے اجلاس ہوا، یعنی ایک اجلاس ادھر ایک اجلاس ادھر، اجلاس جاری تھا 40واں، اور اس بیچ گورنر نے آرڈیننس جاری کیا، آئین کی آرٹیکل 109 جس کی بنیاد 105 بنتی ہے،
اس بنیاد پر جو کہ اس کی توجہ بھی وہ پیش کرتے ہیں. لیکن اجلاس چونکہ جاری تھا اس لیے پرویز الہی صاحب اور اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ جاری اجلاس جو کہ بجٹ کے لیے بلایا گیا تھا اس ہنگام آرڈیننس جاری نہیں کیا جا سکتا, اس لیے انہوں نے ریپیل کیا ان تمام آرڈیننسز کی شکلوں کو جو کہ گورنر نے پاس کی تھیں اور انہوں نے اپنا پیرل اجلاس جاری رکھا. تو اب کیا پرویز الہی صاحب کا فیصلہ درست ہے کہ یہ آرڈیننس کے ذریعے نیا اجلاس بلانا غلط ہے, یا گورنر کا فیصلہ درست ہے کہ جناب چونکہ اجلاس ہو نہیں پایا تو ہم اسے کینسل کر رہے ہیں اور نیا اجلاس آپ ایوان اقبال میں کریں, اور آئندہ آنے والے اجلاس کہاں ہوں گے؟ وی ہیو نو آئیڈیا. اٹ سیمز کہ یہ تمام تر معاملات اب بار بار لاہور ہائی کورٹ میں جائیں گے اور بار بار عدالت کو بیچ میں آنا پڑے گا یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ کون سا قدم آئینی ہے, کون سا قدم غیر آئینی ہے, کس کا فیصلہ درست ہے اور کس کا فیصلہ درست نہیں ہے. جہاں تک آپ نے کابینہ کی بات کی اور جو حمزہ شہباز صاحب کا ذکر کیا, سچ پوچھئے تو یہ کہنا پڑے گا کہ ابھی تک وہ اپنا نقش یہاں نہیں جما سکے, چاہے وہ اپنی کیسے نظام میں سے کیسے چل رہا ہے. یعنی صاحب یہ بتائیے کہ پنجاب کا یعنی کہ یورپ کے تو 6 7 8 ملک بن جائیں, اتنا بڑا صوبہ ہے اور وہاں کا یہ صورتحال ہے, یہ روز و شب گزرتے کیسے ہیں, کیسے یہ نظام چل رہا ہے؟ کیا یہ تو بظاہر ہمیں یہاں سے تو لگ رہا ہے کہ بادشاہت ہے اور جس میں کہ حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ تشریف فرما ہے. مطلب سے ڈس ایگریش نہیں کیا جا سکتا. اتنا بڑا صوبہ جس کی گورننس کے نقوش کی بنیاد پر شہباز شریف صاحب یہ کلیم کیا کرتے تھے کہ وہ سب سے بہترین وزیر اعلیٰ ہیں اور اس کی وجہ سے شاید وہ اب خادم پاکستان بھی اپنے آپ کو کہلوانا چاہتے ہیں, لیکن ایسی کوئی رمق یا ایسے کوئی نقش یہاں دکھائی نہیں دیتے کسی بھی حوالے سے. ہمیں کوئی وزیر اطلاعات کی صورت میں, کوئی وزیر خزانہ کی صورت میں اویس لقاری صاحب نے بجٹ تو پیش کیا, یا باقی محکمہ جات ہیں یہاں پر قحط سالی کا مسائل ہو رہے ہیں چولستان میں, جہاں جانور اور انسان ایک جگہ پانی پیتے ہیں, یہاں لوڈ شیڈنگ کے مسائل ہیں, یہاں اشیاء خورونوش کی فراہمی کے مسائل ہیں, یہاں گورننس کے مسائل ہیں. تو بظاہر جو آپ نے پوچھا اس کا جواب یہ ہے کہ شاید انہیں فی الحال کابینہ کی ضرورت نہیں, ان وزراء کی ضرورت نہیں جو ان کی ترجمانی کریں ٹی وی پر آ کر, لہٰذا وہ یہ تمام امور جو ہیں یہ بتائیے جاوید صاحب, امپورٹنٹ سیاسی سوال ہے یہ کہ اب سے چند ماہ پہلے تک کوئی اس میں کوئی ڈسپیوٹ نہیں تھا کہ نون لیگ سب سے مقبول جماعت تھی پنجاب کی, اور اگر آج سے 6 مہینے پہلے الیکشن ہو جاتے تو شاید یہ بہت بآسانی الیکشن جیت جاتے. کوئی ضمنی انتخابات کے نتائج اس کی طرف واضح اشارہ کر رہے تھے. مگر یہ فرمائیے کہ اب یہ پوری صورتحال اب تو اقتدار میں آ گئی اور اس پوری صورتحال میں یہ منظرنامہ, یہ روز و شب, یہ صبح شام, اس انداز سے حکومت اور یہ نون لیگ کی حکومت, اور اب اس دوران پیٹرول 150 سے لے کے 240 روپے کا ہو گیا ہے, ڈالر 180 روپے سے لے کے 210 روپے کا ہو گیا ہے, گیس بڑھ گئی ہے, بجلی کی قیمتیں اگلے مہینے 2 گنا بل آئے گا. یہ جماعت کی اپنی, نون لیگ کی اپنی سروائیول کتنی سٹیک پر ہے؟ کیا عوام کا کوئی اس پہ ریاکشن نہیں آئے گا؟ نہیں, میرا خیال اگر وہ اس خواب میں ہیں تو یہ انتہائی غلط فہمی پر مبنی ان کی رائے ہوگی, کیونکہ ان کی جماعت کے پنجاب کے جو رہنما جن سے ہماری اکثر مختلف اجلاسوں کے دوران ملاقات بھی ہوتی ہے, خاصی ڈپریس نظر آتے ہیں. ان کی باڈی لینگویج, ان کی بدن بولی اس طرح سے جوش و خروش کی حامل نہیں ہے جو آج سے 6 سال پہلے ہوا کرتی تھی, اور مینلی ریزنز وہی ہیں جن کی جانب آپ نے اشارہ دیا ہے. ابھی غالباً حمزہ شہباز جو کہ میری معلومات بھی ہیں اور ان کی یہاں پر جو سرکار ہے وہ واؤچ کر رہی ہے ان 5 سیٹوں کے اوپر جس کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کرنا ہے, جو مخصوص نشستیں ہیں پی ٹی آئی کے حصے میں جو جاتی ہیں نہیں جاتی, اور دوسرا ان کا تکیہ ہے ضمنی الیکشن پر جو کہ 17 جولائی کو ہونے جا رہا ہے. ان دونوں معاملات کا جب فیصلہ سامنے آ جائے گا تو اس کے بعد یہ شنید ہے, یہ رائے ہے, یہ امید ہے یا خبر میری کہہ لیں کہ پھر شاید ہمیں عملی طور پر ایک کابینہ پریکٹیکلی ان پریکٹس نظر آئے, پھر عملی طور پر شاید کچھ خد و خالص حکومت کے کمر توڑ مہنگائی اور کنگال معیشت کے دور میں 3 ہفتوں کے دوران پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں نے پاکستانیوں کا جینا محال کر دیا ہے. پیٹرول 56%, ڈیزل 83%, مٹی کا تیل 73% مہنگا ہوا. صرف چند دنوں کی بات ہے بجلی کے بل 2 گنا ہو جائیں گے. سوئی گیس 50% مہنگی ہوگی, جبکہ CNG تو ڈھونڈے سے نہیں ملے گی. دراصل IMF کی دھن پر حکومتی رقص جاری ہے. مخلوط حکومت کے حالیہ 20 دنوں میں 3 ہفتوں میں پاکستانیوں کی آمدن اور خرچے کی کایا پلٹ گئی ہے. 15 اپریل سے 15 جون کے دوران پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں آگ لگ گئی.
पेट्रोल 149 रुपये 86 पैसे लीटर हुआ करता था सिर्फ 2 माह पहले, अब 233 रुपये 89 पैसे लीटर है, यानी पेट्रोल 84 रुपये 3 पैसे फी लीटर महंगा हो चुका है। डीजल 114 रुपये 15 पैसे लीटर था, अब 263 रुपये 31 पैसे लीटर है, यानी डीजल 119 रुपये 16 पैसे फी लीटर महंगा हुआ। जबकि मिट्टी का तेल 2 माह कबल 125 रुपये 56 पैसे लीटर था, अब मिट्टी का तेल 211 रुपये 43 पैसे लीटर है। गोया मिट्टी के तेल की कीमतों में 85 रुपये 43 पैसे फी लीटर इजाफा हुआ। आपने इजाफे का अंदाज़ा लगाया? कभी तसव्वुर था, कभी ज़िंदगी में किसी ने सोचा था कि इस अंदाज से इन मसनूआत की कीमतों में इजाफा होगा? और इतना इजाफा दुनिया में कहीं एक साथ नहीं हुआ है जैसा कि अभी यहाँ पर हुआ है, ऐसा कहीं नहीं हुआ है इन्हीं गुज़िश्ता 21 दिनों के दौरान। दरअसल भारत में तो इन मसनूआत की कीमतों में कमी की गई है। 3 हफ्तों के दौरान पेट्रोलियम मसनूआत की कल तीसरी बार कीमतों में इजाफा करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल ने अवाम से माज़रत भी की और पिछले 3 दिनों में तीसरी बार मुल्क में दिवालिया होने से बचाने का इज़हार किया। ताज्जुब है पाकिस्तानियों पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का भारी बोझ पड़ने के बावजूद IMF की तसल्ली अब भी नहीं हुई है, बल्कि डू मोर का मुतालबा जोर पकड़ा है। यहाँ हम आपकी मालूमात में इजाफा करते चले कि फ़िलहाल हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत पर सब्सिडी वापस ली है, अभी पेट्रोलियम लेवी और टैक्स नहीं लगाया है। जबकि पेट्रोल और डीजल पर मरहलावार टैक्स लगेगा तो कीमतों का अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं, मज़ीद बढ़ेंगी, मज़ीद इजाफा होगा पेट्रोल और डीजल की कीमतों से। और उसके बाद अब जो सूरत हाल है, बसें, ट्रेन, हवाई जहाज़ के किरायों में बेपनाह इजाफा हो रहा है, हो चुका है। गुड्स ट्रांसपोर्ट और रेलवे फ्रेट के किराए में इजाफे ने महंगाई के सैलाब का एक बंद खोल दिया है और पेट्रोल डीजल महंगा होने से ज़राए नक्ल हमल के किरायों में इजाफा, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस की अशिया की कीमतों में इसके बेपनाह असरात होंगे। मजमूई असरात क्या होंगे, इसको एक जगह मुरक्कब किया है, एक जगह इसको तरतीब दी है हमारे नुमाइंदे खुसूसी हम्माद आलम कुरैशी ने अपनी इस रिपोर्ट में। दाल, सब्जी या गंदम ले जाने वाले ट्रक हों या फिर मुसाफिरों की नकलो हमल के लिए बसें, सबका ईंधन ज़्यादातर डीजल होता है। 20 रोज़ में अगर डीजल की कीमत 83% के हिसाब से 119 रुपये लीटर बढ़ जाए तो आवाम खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट का पहिया घुमाने वाला ये ईंधन किस हद तक महंगाई की रफ्तार भी बढ़ा सकता है। अब से 5 रुपये केजी हर आइटम बढ़ जाएगा और लेबर भी 2 रुपये किलो, तो आप समझ लें कि 7-8 रुपये का करेक्शन हो रहेगा जो मज़ीद बढ़ेंगे। अब देखें दालों के रेट, आप 3 महीने पहले आप रिकॉर्ड ले लें तो तकरीबन इजाफा आ रहा है। चने की दाल में 50 रुपये किलो इजाफा हुआ है, माश की दाल में 100 रुपये किलो इजाफा हुआ है, और इसी तरह चावल के रेटों में जो 150 रुपये था सुपर बासमती आज 280 रुपये। ये मैं आपको होलसेल के रेट बता रहा हूँ। कराची से सब्ज़ी लेके गार्डन इलाके में जाती है, सरसों की फी बोरी जो है आलू की वो 220 रुपये लेते थे, अब वो ले रहे हैं 330 रुपया। टमाटर की पेटी 25 रुपये की थी, कल 42 रुपये की पेटी गई है। कराची में एक इलाके से दूसरे इलाके पहुंचने के लिए बसों का ज़्यादा से ज़्यादा किराया 60 रुपये था, लेकिन बसों में सफ़र करने वाले सुन लें कि अब इनके किराए 15 रुपये इजाफे से 75 रुपये होने वाले हैं। डीजल महंगा होने और सफरी लागत बढ़ने के बाद पाकिस्तान रेलवेज़ ने भी बड़ी ट्रेनें जैसे कराकरम, तेज़गाम वगैरह के किरायों में 10% इजाफा कर दिया है, जबकि माल बरदार फ्रेट ट्रेन के चार्जेस में भी 15% इजाफा कर दिया गया है। वाज़ेह रहे कि डीजल की कीमत में कल होने वाला 59 रुपये लीटर इजाफा इन किरायों में शामिल होना अभी बाकी है। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने से हवाई जहाज़ का सफ़र भी मज़ीद महंगा हो गया है। इकॉनमी क्लास के एयर टिकट में 25% इजाफा हो चुका है। मिसाल के तौर पर कराची से लाहौर का एक तरफा फ़िज़ाई टिकट 17,000 से बढ़कर 23,000 रुपये तक पहुँच गया। इसके अलावा एक शहर से दूसरे शहर मुसाफिरों को ले जाने वाली इंटरसिटी बस सर्विस ने भी अपने किरायों में इजाफा कर दिया है। कराची से लाहौर जाने वाली बस का इकॉनमी टिकट 3,700 से बढ़ाकर 4,000 रुपये कर दिया गया है, जबकि ट्रांसपोर्टर्स मज़ीद 25% इजाफे की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। दूसरी जानिब माल बरदार गाड़ियों के मालिकान का कहना है कि ट्रांसपोर्टर्स अपनी लागत का अंदाज़ा ईंधन की कीमत से लगाते हैं। जब इसकी कीमत में होश रुपये इजाफा होगा तो इनके लिए किसी सूरत मुमकिन नहीं कि वो इस लागत को मुंतकिल ना करें। ट्रांसपोर्ट में हमारे ट्रिप की कॉस्ट में सिर्फ डीजल का हिस्सा 60% होता है।
मतलब कि डीजल की कॉस्ट बढ़ने के साथ साथ जिस तरह कीमतें बढ़ रही हैं तो हमारी कॉस्ट में भी इजाफा हो रहा है। इसके साथ साथ टायर्स की कीमत में इजाफा हो रहा है, स्पेयर पार्ट्स की कीमत में इजाफा हो रहा है, इंजन ऑयल की कीमतें बढ़ चुकी हैं। देखा जाए तो कराची से लाहौर का किराया इस वक्त कम से कम 4-4.5 लाख रुपए होना चाहिए, लेकिन वो किराया 3 लाख भी नहीं पहुंच रहा। तो हम ये बाकी की जो कॉस्ट है वो हम अपने पल्ले से तो बेयर नहीं कर सकते। बरतानवी इदारे मॉट मैकडोनल्ड की तहकीक के मुताबिक पाकिस्तान में किसी भी शय की कीमत में 25% हिस्सा ट्रांसपोर्टेशन अखराजात का होता है। तशवीशनाक बात यह है कि पेट्रोल और डीजल महंगा होने की आड़ में नाजायज़ मुनाफाखोरों की भी चांदी हो गई है। पहले भी आपको बताया है कि सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत का मामला नहीं है। IMF की हिदायत पर शहबाज हुकूमत ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में 7.91 रुपये फ़ी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी है और PTI की हुकूमत की जानिब से बिजली में 5 रुपये यूनिट सब्सिडी वापस ले ली है। फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में हर माह कम अज़ कम 4 रुपये यूनिट बिजली मज़ीद महंगी होगी। गोया 3 माह के अंदर बिजली टैरिफ में मजमूई तौर पर तकरीबन 20 रुपये यूनिट महंगा होगा और बिजली का बुनियादी टैरिफ 16 रुपये यूनिट से बढ़कर 36 रुपये यूनिट हो जाएगा। यानी कि बिजली के बिलों में आम ज़बान में आप सुन लीजिए दुगने हो जाएंगे, आपके बिजली के बिल दुगने हो जाएंगे और ये 100% इजाफा हो चंद दिनों की बात है। ओगरा ने गैस की कीमतें 45% बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। हर जानिब महंगाई के आंधी और माशी गैर यकीनी की वजह से डॉलर हर रोज़ एक नया रिकॉर्ड बना रहा है। आज इंटरबैंक में डॉलर 207 रुपये की बुलंद तरीन सतह अबूर कर गया। इत्तलात है कि हुकूमत ने बजट में तनख्वाहदार तबके को दिया गया टैक्स रिलीफ भी वापस लेने का फैसला कर लिया है, बल्कि तनख्वाहदार तबके से टैक्स सब्सिडी में मज़ीद इजाफा तजवीज़ किया गया है। ये सब कुछ IMF के इशारे पर किया जा रहा है। हर जानिब से बुरी खबरों ने अवाम पर महंगाई का खौफ सवार कर दिया है। इस सूरत हाल में शहबाज हुकूमत चंद हफ्ते रहे या असम्बलीज 5 साल मुद्दत पूरी करे, इमरान खान लॉन्ग मार्च करे या धरना दे, इस सियासी बहस से एक आम पाकिस्तानी का कोई लेना देना नहीं। अवामी हल्कों में तो बस महंगाई और सिर्फ महंगाई की चीख पुकार है या बेरोज़गारी और लोड शेडिंग तक अवाम की दूसरी बड़ी मुसीबतें। आगे चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद माह क्या है पाकिस्तान का बजट अभी तो आना है, क्योंकि ये जो बजट है इसको तो मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। ये दोबारा तहरीर हो रहा है, दोबारा मुरतब हो रहा है। आगे आने वाला दिन आपके लिए क्या खबर लाएगा, इस पर हम बहुत सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत ही उम्दा हम इस हवाले से हमारे पास पैनल है जो कि इस पर बात करेगा। हमारे साथ जनाब शब्बर जैदी और साकिब शिरानी होंगे, इकानमिस्ट है, और हम आपको बताएंगे कि आइंदा आने वाले चंद दिन, चंद हफ्ते शहबाज हुकूमत के हवाले से आपके लिए क्या खबरें ला रहे हैं। छोटे से वक्फे के बाद वेलकम बैक। वक्त से कबल हमने आपको तफसील से बताया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो होशरुबा इजाफा हुआ है, पिछले 21 दिन में 3 बार इजाफा, और उसके नतीजे में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा हमने देखा है। इसके असरात हमागीर होंगे, चारों तरफ होंगे। मुल्क की महंगाई यकीनन एक रिकॉर्ड महंगाई की तरफ पाकिस्तान बढ़ रहा है और इंडिपेंडेंट माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान 40% महंगाई की जानिब आगे बढ़ रहा है। यकीनन एक आम पाकिस्तानी के लिए, एक मुतवस्सित तबके के पाकिस्तानी के लिए जीना दो भर हो जाएगा, यकीनन गरीब के लिए तो जीना नामुमकिन हो जाएगा। इस पूरी सूरत हाल में पस मंज़र बहरहाल यही है कि IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान को चाहिए, IMF बहाली चाहिए, IMF की तसल्ली चाहिए, और IMF की तसल्ली सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की अब तक जो कीमत बढ़ी है उससे नहीं हुई है, अभी पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से भी, और फिर जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया बिजली की कीमतें मज़ीद बढ़नी हैं, गैस की कीमतें मज़ीद बढ़नी हैं, और इसी से फिर मुंसलिका पाकिस्तान के तमाम मामलात में जहाँ खरीद फरोख्त होती है, इन सब चीज़ों की कीमतें बेपनाह आगे बढ़नी है। इसका बचाव कुछ है नहीं, और इस दौरान यकीनी तौर पे सबसे बड़ी मुसीबत आ रही है यकीनी तौर पे गरीब आदमी की और मुतवस्सित तबके की। लेकिन टैक्स दहिंदा वो लोग जो कि टैक्स देते हैं, ख़ास तौर पे वो लोग जो कि जिनकी तनख्वाह से उनका टैक्स काट लिया जाता है और जिसमें मज़ीद इजाफ़ा दरकार है, जिसमें मज़ीद इजाफ़ा हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान अपने दूसरे ज़राए से अपने महसूलात जमा नहीं करता, रेवेन्यू जमा नहीं करता, उसकी आमदन उस अंदाज से नहीं बढ़ती। उन ज़राए से जो कि टैक्स दहिंदा है ही नहीं, जिनका टैक्स देने से ताल्लुक़ नहीं है और जिनका काम ही सिर्फ टैक्स चोरी है, उनको मज़ीद सहूलतें फ़राहम कर दी गई हैं। यकीनन ये एक नाइंसाफ़ी का निज़ाम है जिसे अब क्योंकि पाकिस्तान को बहरहाल अपनी आमदन को बढ़ाना है,
اس کے لیے مختلف طریقے اپنائے جا رہے ہیں. اس کے اثرات ہوں گے ملک میں مجموعی ترقی پر بھی اور ملک کی مجموعی صورتحال کے حوالے سے بھی. اس پورے موضوع پر بات کرتے ہیں. اس کے لیے ہم نے ایک بہت مستند پینل تشکیل دیا ہے. ہمیں جوائن کر رہے ہیں جناب شبر زیدی، سابق چیئرمین FBR، پاکستان میں ٹیکس اور کاروباری امور کی بہت ہی مستند شخصیت ہے، اور اسی طرح سے ماہر معیشت اور بہت ہی عمدہ کالمسٹ جناب ثاقب شیرانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ ثاقب شیرانی صاحب، شبر زیدی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. یہ فرمائیے گا کہ ثاقب شیرانی صاحب، ایک عام خیال یہ ہے کہ اگر یہ ہم IMF کی تسلی کرا دیتے ہیں اور یہ تمام مزید قیمتیں بڑھا دیتے ہیں اور یہ جو ہمارے آمدن کے ذرائع ہیں اس میں جو حکومت نے طریقہ تجویز کیا ہے اس کے لحاظ سے بڑھا دیتے ہیں تو ہمارے مسائل کافی حد تک بہتر ہو جائیں گے، ہمیں انٹرنیشنل لینڈرز پیسے دے دیں گے جس سے ہماری گاڑی ایک بار پھر چل پڑے گی. کیا واقعی ایسا ممکن ہوگا؟ شکریہ کامران صاحب. پہلی بات ہے کامران صاحب، میں بالکل متفق نہیں ہوں حکومت کے منطق سے کہ یہ جو اتنا جو طوفانی جو مہنگائی کی طرف ہم جا رہے ہیں، یہ پیٹرولیم پرائسز انکریز کرنا یا گیس کی قیمتیں بڑھانا یا بجلی کی قیمتیں بڑھانا ناگزیر تھا. یہ جو ہے اس کا طریقہ کار اگر یہ زیادہ سنجیدہ ہوتے، عوام کا سوچتے، تو بجٹ کے اندر آپ کو کافی وسائل مل سکتے ہیں. جو میرا خیال ہے بڑی غیر سنجیدہ طریقے سے انہوں نے بجٹنگ کی ہے. دیکھیں ان حالات میں جب پہلی ترجیح ہونی چاہیے کہ ہم ایک عام پاکستانی کو کیسے انسولیٹ کر سکتے ہیں، کیسے یہ طوفانی مہنگائی سے کیسے بچا سکتے ہیں، اس میں آپ نے 700 ارب روپے کا آپ نے PSDP رکھا جو کنٹریکٹرز کی جیب میں جائے گا اگلے سال الیکشن جیتنے کے لیے. پھر آپ نے ملٹری بیوروکریسی، سویلین بیوروکریسی اور جوڈیشری کے لیے پرکس اور پریولیجز بڑھا دیے. پھر آپ نے کوئی فلم اور ڈرامہ فیسٹیولز وغیرہ کے لیے ان کے لیے پیسے مختص کر دیے. پھر ہمیں پتہ ہے کہ یہ بہت ساری شاہ خرچیاں جو ہیں حکومت کی جو 2 مہینوں میں سامنے آ رہی ہیں کہ آپ 55 لوگ ترکی لے کے جا رہے ہیں اور آپ کے ساتھ حج کرنے کے لیے 20 ایک منسٹر کے ساتھ سٹاف جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں بہت ہی میرا خیال ہے ایک مذاق ہے، بڑا مذاق ہے عوام کے ساتھ. یہ اگر سنجیدہ ہوتے تو یہ پہلے سب سے پہلے بجٹ کے اندر یہ ڈھونڈتے کہ کیسے ہم سبسڈی جاری رکھ سکتے ہیں غریبوں کے لیے. زیادہ ٹارگیٹڈ سبسڈی ہوتی، مگر بجٹ میں یہ وسائل ہیں اور یہ میرا خیال ہے ڈھونڈنے کی جو ہے اولین جو ذمہ داری ہے وہ حکومت کی ہے. تو شبر صاحب آپ یہ فرمائیے گا، آپ نے تو اس سلسلے میں عملی طور پہ کوشش بھی کی ہے. میں ایک آبزرور کی حیثیت سے دیکھ رہا ہوں کہ سوائے اس تنخواہ دار طبقے کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ٹیکس میں اپنے آپ کو رجسٹر کر چکے ہیں، جنہوں نے اپنے کاروبار کو رجسٹر کر لیا ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس حکومت نے کھلی چھٹی دے دی ہے تمام پاکستانیوں کو. اس کو جس کو پاکستان کو کہا جاتا ہے کہ اس کی پیرالل اکانومی جو ہے، انڈاکیومنٹڈ اکانومی جو ہے، اس کی ڈاکیومنٹڈ اکانومی سے زیادہ ہے، مگر اس طرف نگاہ اٹھا کے نہیں ڈیلی، بلکہ جو اب تک بھی جتنی گرفت میں آئے تھے وہ بھی چھوٹ دے دی گئی. دیکھیں 2 سیکٹر جن کو ہم نے صحیح کرنے کی کوشش کی تھی، ایک تھے امپورٹرز اور ایک تھے ریٹیلرز، اور اس گورنمنٹ نے ان کو تقریباً ایگزمپشن دے دی ہے ٹیکس سے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ریٹیلر جو ہے بڑی دکان بڑی بازار میں، اس کا ٹیکس ہوگا 3 لاکھ روپے میکسیمم یا 4 لاکھ روپے میکسیمم بس. تو پاکستان کی تمام دکانیں، تمام بیوٹی پارلر، ہم اس کا خرید فروخت نہیں دیکھیں گے، اس کا بجلی کے بل پہ خرچ دیکھیں گے. ہاں، مثال کے طور پہ اگر وہ 6 بلب اور 2 AC چلاتا ہے تو اب اس کا فیصلہ اس کی بنیاد پر ہوگا. مگر یہ میرا نہیں ہوگا کہ اگر میرے گھر میں 2 AC چل رہے ہیں اور 4 بلب چل رہے ہیں تو میرا بھی میٹر دیکھ کے آپ مجھ سے ٹیکس لیں. کامران صاحب، فکس ٹیکس رجیم سے زیادہ بدترین چیز نہیں ہو سکتی کوئی. آپ نے ڈاکومنٹیشن کو 0 کر دیا. سملرلی امپورٹر پر آپ نے 0 کر دیا. کامران صاحب، میں آپ کو ایک مختلف زاویے سے بات کرنا چاہتا ہوں. آپ IMF میں کیوں گئے ہیں؟ آپ IMF میں اس لیے گئے ہیں کہ آپ کے پاس ڈالر نہیں ہے. روپی کا مسئلہ نہیں ہے، ڈالر کا مسئلہ ہے. IMF آپ کو ڈالر دیتا ہے کہ آپ ڈالر لے لیں اور ملک کو چلا لیں. یہی مسئلہ ہے نا جی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ ڈالر آپ کو کم، آپ کا ڈالر کا خرچہ کم ہو، اس کے لیے آپ نے کیا کیا؟ امپورٹس کو. ہاں میں آ رہا ہوں. تو اس کو کم، آپ کا $70 بلین کا امپورٹ کا بل ہے، ٹھیک ہے.
تو ڈالر آپ کو اگر 5 بلین یا 4 بلین ڈالر بچا لیتے ہیں تو مجھے IMF میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، اور میرا سارا مسئلہ ڈالر کا ہے، روپی کا نہیں ہے۔ اب ہم یہ سبسڈی کا مسئلہ کنفیوز کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ۔ میرا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ بجلی کی دکانیں شام کو 6 بجے بند کر دیں اور تو 3500 میگا واٹ بجلی کی بچت ہوگی، اس سے جو پیٹرول اس بجلی کو بنانے کے لیے آتا ہے وہ نہیں امپورٹ ہوگا، تو کرنٹ اکاؤنٹ صحیح ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ کی کنزمپشن آف پیٹرول کم ہوگی تو سبسڈی کا اماؤنٹ کم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کوشش یہ کریں کہ اپنی کنزمپشن آف پیٹرول کم کریں، نہ کہ سبسڈی کو ایڈجسٹ کریں، اور پھر جو آپ کے پاس پیسے بچیں وہ سبسڈی غریب آدمی کو دے دیں۔ یہ ایک سمپل اکنامکس نظر آتی ہے، مگر میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ لوگ اب اس کو میں الفاظ استعمال نہیں کرتا، مجھے لگ رہا ہے یہ بوکھلا گئے ہیں، مطلب ان کو بڑی آبویس چیزیں سامنے رکھی ہوئی ہیں وہ نظر نہیں آ رہی۔ آپ ایک کل ایشو آرڈر کریں کہ دکانیں 6 بجے بند ہو جائیں گی، آپ یہ آرڈر کریں کہ ایک ڈے ون ورکنگ ڈے ول ناٹ بی کار ڈے، پیپل ول ناٹ یوز دیئر کارس آن سیٹرڈے، ٹھیک ہے۔ یا تمام اسکولوں میں بچے گاڑیاں چھوڑنے نہیں آئیں گی، اسکول بسز استعمال کی جائیں گی۔ آپ وہ دیکھیں کہ کہاں آپ انرجی کا ضیاع کر رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ سبسڈی ہے، پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس انرجی خریدنے کے فیول کرنے کے پیسے نہیں ہیں۔ مسئلہ یہ ہے، پاکستان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو آپ اس کو ایڈجسٹ نہیں کر رہے، بلکہ آپ عوام کو جو زیادہ مہنگا پیٹرول لے کے آگے پھینکتے جا رہے ہیں بازار میں۔ یہ ہو رہا ہے نا ٹیکنیکلی اسپیکنگ کہ آپ نے مہنگا۔ لیکن ثاقب شیرانی صاحب، یہ جب آپ پیٹرول مہنگا کر دیتے ہیں اور اس حد تک مہنگا کر دیتے ہیں تو اس کی کنزمپشن پہ تو فرق پڑتا ہے، لیکن میرے ایک آبزرور کی حیثیت سے مجھے یہ سمجھائیے کہ جو ہماری انڈاکیومنٹڈ اکانومی جو کہ عالمی سچ ہے کہ یہ ہماری ڈاکیومنٹڈ اکانومی سے زیادہ ہے، اس کو جو کھلی چھوٹ ہے اس میں مزید اضافہ، عجیب سی بات کہ میٹر کا بل دیکھ کے ہم فیصلہ کر دیں گے کہ آپ کا کتنا ٹیکس ہے، اور اس کے علاوہ اتنے بڑے سیکٹرز جو ہیں وہ بالکل کھلے ہیں، بے نتھے بیل کی طرح سے چھوٹے ہوئے ہیں، اور ان کی گرفت نہیں ہے، اور گرفت اسی کی ہے جو بیچارہ ٹیکس دیتا ہے تاکہ مزید ٹیکس چوری بڑھے اور وہ کسی صورت سے اس نیٹ سے نکلے۔ عمران صاحب، جو مسئلہ یہ ہے، اور شبر صاحب جو بیٹھے ہیں وہ زیادہ بہتر اس پہ بتا سکتے ہیں، جو سیکٹر آپ سمجھے سیکٹر میں کہہ رہا ہوں کہ جو ایکچولی بچا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا مسئلہ ہو رہا ہے کہ ہماری پالیسیز جو ہیں وہ فرسٹ بیسٹ کے بجائے سیکنڈ بیسٹ، تھرڈ بیسٹ پالیسیز ہو رہی ہیں، وہ اصل میں FBR ہے۔ کیونکہ ہم FBR کو ٹھیک نہیں کر پا رہے ہیں تو ہم ان کو آسانیاں فراہم کر رہے ہیں کہ اچھا یار آپ بلب کے یہ اسکوائر فٹ کے حساب سے لگا لیں فکس ٹیکس، آپ بلب گن کے لگا لیں۔ اگر ہم FBR کو ٹھیک کر رہے ہوتے پچھلے 30 سالوں سے تو آج ہم یہ پریزمپٹیو ٹیکس رجیم نہ ہوتی ہمارے پاس، آج وتھ ہولڈنگ ٹیکس جو ہے وہ 72 وتھ ہولڈنگ ٹیکسز نہ ہوتے ہمارے پاس، آج ہم فکس ٹیکس کی طرف نہ جا رہے ہوتے، بہتر ٹیکسز کی طرف جا رہے ہوتے۔ ٹرن اوور ٹیکسز ہم نے لگائے ہیں جو کہ بالکل بدترین ٹیکس ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ جو ہے یہ FBR کا ہمارا جو انیبلٹی ہے یا انویلنگنیس ہے کہ ہم FBR کو ٹھیک کریں، یہ ایک بنیادی وجہ ہے۔ ایک بار پھر شبر صاحب کو تیاری نظر نہیں آ رہی، اقتدار میں آ گئے، حکومت میں آ گئے، جواب دے رہے تھے۔ یہ جو آپ کی تان ٹوٹتی ہے نا کہ FBR صحیح نہیں ہو رہا اس لیے ہم کنزمپشن ٹیکس ڈال رہے ہیں، یہ تان غلط ہے۔ میں آپ کو بالکل کلیئر، میں نے 2019 میں یہ کہا کہ پرچیزز 50,000 سے زیادہ والا آئیڈینٹی کارڈ دے گا، اس میں کوئی FBR کا تعلق تھا؟ نہیں تھا نا۔ صحیح، اس کی ریزسٹنس کس نے؟ ایڈمنسٹریٹو فیصلہ تھا، اس کی ریزسٹنس کس نے کی؟ دکانداروں نے کی نا۔ تو اس میں FBR کی اچھائی برائی کہاں سے آ گئی؟ دیکھیں پہلے کامران صاحب یہ ریئلائز کریں کہ یہ کہنا کہ FBR صحیح نہیں ہو رہا اس لیے ہم یہ کر رہے ہیں، یہ بالکل یہی وہ کہہ رہے ہیں۔ نہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہے، وہ کہہ رہے ہیں FBR صحیح نہیں ہو رہا اس لیے کنزمپشن ٹیکس پہ جا رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ دکانداروں کے پریشر میں آ رہے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں صحیح ہے، FBR کے پریشر میں، FBR کی ناکامی کی بات نہیں ہے۔ جب میں CNIC کارڈ کی کنڈیشن لے کر آیا تھا اس کو آپ بڑھا کے 3 لاکھ کر دیں، 4 لاکھ کر دیں، آپ نے کیوں کنڈیشن ختم کی اور دکانداروں نے کیوں ریزسٹ کیا؟ کیونکہ دکاندار اپنی سیل ڈکلیئر کرنے کو تیار نہیں تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو اب آپ یہ کہیں کہ FBR کرپٹ تھا تو یہ ذاتی، میں نہیں کہہ رہا کہ FBR کرپٹ نہیں ہے، مگر یہ جو آرگومنٹ بار بار چل رہا ہے کہ FBR کرپٹ ہے اس لیے ہم کنزمپشن ٹیکس پہ جا رہے ہیں، یہ آرگومنٹ فنڈامنٹلی غلط ہے، اور یہ پاکستانی قوم کو ریئلائز کرنا چاہیے۔ آج میری بات آپ سمجھیں اور پاکستانی قوم آج یہ اندازہ یاد رکھے گی کہ جو میں کیا تھا میں نے وہی واپس لانا پڑے گا۔ یہ کہانی کہ FBR ریفارم نہیں ہو پا رہا، ہم کچھ نہیں کر پا رہے، یہ غلط ہے۔
FBR تو غلط ہے لوگ، مگر پاکستانی بزنس مین دکاندار نہیں چاہتا کہ وہ ڈاکومنٹ کرے. اور ہے نا شیرانی صاحب یہ بات، وہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، شبیر بھائی کی بالکل بات درست ہے اپنی جگہ پہ، مگر یہ بھی جو یہ حقیقت ہے نا کہ ہم PTR کی رجیم کیوں چلا رہے ہیں، پریزمپٹیو ٹیکس رجیم کی، ہم فکس ٹیکس کی کیوں بات کر رہے ہیں، ہم اسکوائر فٹ کی کیوں بات کر رہے ہیں. اس میں FBR پورے ٹیکس کے نظام میں 12% جب ٹیکس کلیکٹ کرتا ہے، 24,000 جتنے بھی اس کے 2200 لوگ ہیں یا جتنے بھی ہیں اس سے، تو FBR کی بھی ناکامی ہے. اس میں میرا خیال ہے دونوں طرف سے تالی جو ہے وہ بچتی ہے. بہرحال FBR کا مسئلہ تو ہے نا، آپ کارڈ بلانچ تو نہیں دے سکتے. میں ڈس ایگری نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب میں نے آپ کو اس کی ایک ترکیب بتائی جس میں FBR کا تعلق نہیں تھا، مجھے یہ سمجھائیں کہ اس چیز میں جو بندہ خرید رہا ہے وہ رجسٹر کرے نا، دکانداروں کی تکلیف کیا ہے؟ دیکھو یار، میرا آئی ڈی کارڈ مانگ رہا ہے نا دکاندار کو، میرا آئی ڈی کارڈ مانگ رہا ہے نا، تو دکاندار کو تکلیف کیا تھی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ دکاندار سیل ریکارڈ نہیں کرنا چاہتا. تو یہ بات کہنا کہ FBR کرپشن ہے تو غلط ہے. لیکن اب اس بجٹ میں تو حکومت نے وہ تو ختم ہی کر دیا، اس سے کہا کہ ہم تمہارا بجلی کا بل دیکھ لیں گے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں 6 لاکھ سے زیادہ تو دینا ہی نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی ٹیکسیشن اکنومی کو یہ گورنمنٹ 20 سال پیچھے لے گئی، کم از کم 20 سال. اگر ڈاکومنٹیشن کی پورا کانسیپٹ کو جو ہم نے 5-10 سال میں نے پہلے پریزمپٹیو ٹیکس ختم کیا تھا. سب سے بڑی چیز آپ لوگ ریلائز نہیں کر رہے، امپورٹر پاکستان کا بہت بڑا طبقہ ہے، اور امپورٹر کو انہوں نے فائنل ٹیکس رجیم کر دیا. کیا فائنل ہے؟ کوئی کتاب نہیں، کوئی کاغذ نہیں، کچھ نہیں، بس آپ امپورٹ پہ ٹیکس کٹائیں، فائنل. مجھے یہ بتاؤ کامران صاحب کہ جب امپورٹر اور ریٹیلر فائنل ٹیکس ہو گیا تو پاکستان میں ایسٹ کا ریکارڈ کیسے آئے گا، ڈاکومنٹیشن کیسے ہوگی؟ مجھے سمجھا دیں ذرا، مجھے یہ سمجھائیں کہ پاکستان میں ڈاکومنٹیشن، تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈاکومنٹیشن نہیں کریں گے. اب یہ میں پھر اگین میں مجھے اچھا نہیں لگتا، مگر خاکہ صاحب اب ہم گھما کے لاتے ہیں FBR نالائق ہے. بھائی FBR تو نالائق ہے، مگر آپ بھی تو چاہتے ہو کہ آپ نے یہ کرنا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا، آپ بھی تو یہ چاہ رہے ہو نا یہ کرنا ہے. اب انہوں نے ایک حرکت کی کہ وہ اموول پراپرٹی پہ کیپٹل ویلیو ٹیکس لگا دیا ایک، ٹھیک ہے، وہ 5 منٹ میں ہائی کورٹ اڑا دے گا، 5 منٹ لگیں گے اس کو. ایک تو ایسی پروونشل سبجیکٹ ڈیوالو ہو چکا ہے، 18ویں ترمیم میں ڈیوالو ہو چکا ہے، ختم ہو گئی بات. اچھا انہوں نے کیپٹل ویلیو ٹیکس لگایا فورن ایسٹ کے اوپر، وہ اس لیے اڑ جائے گا کہ ہم نے جب ڈکلیریشن دی تھی تو ہم نے کہا تھا اس ایسٹ پہ فائنل ٹیکس ہے، وہ بھی اڑ جائے گا. تو کیا رہ گیا پھر؟ کیا رہ گیا؟ مجھے سمجھائیں نا کہ اس بجٹ میں کیا رہ گیا. اگر اس میں شیرانی صاحب یہ بجٹ جو ہے، جو کہ اس وقت پاکستان کے بدترین حالات میں، بدترین معاشی صورتحال میں، مانا کہ شاید اس ایڈمنسٹریشن کیا اس میں براہ راست حصہ نہیں ہے، طویل جو پاکستان میں مسائل رہے ہیں اس میں تو ضرور ان کی کنٹریبیوشن ہے، لیکن فی الحال نہیں ہے. لیکن پریپریشن نظر نہیں آتی ہے. یہ ایک ہیسٹ میں، یہ ایک ڈیسپریشن میں، ایک فرسٹریشن میں، ایک بالکل انڈیسنٹ ہیسٹ کے اندر ایک چیز کو اسٹرکچر کر لیا گیا ہے جس کو بجٹ کیا گیا ہے، اور حالات سب سے بدترین ہے. اس میں کہیں پریپریشن ہمیں بالکل نظر نہیں آتی ہے. آپ کی بات بالکل درست ہے کامران صاحب، اور بالکل 100% آپ نے جو استعمال کیا اس کے لیے انڈیسنٹ ہیسٹ. میرا خیال ہے جو فائنانس منسٹر صاحب تھے اور ان کی ٹیم جو ہے جنہوں نے بجٹ پہ کام کیا ہے، ان کی اولین ترجیح یہ تھی کہ ہم کسی طریقے سے IMF کے ساتھ یہ پاس کر دیں، اور اس کے بعد پھر یہ سارا جو ہمارا کھل جائے گا سلسلہ دوبارہ شروع ہو جائے گا. یہ بالکل غیر سنجیدہ، جیسے میں نے شروع میں بھی کہا، یہ عوام کے پوائنٹ آف ویو سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. 100% IMF فوکسڈ بجٹ ہے نا شیرانی صاحب، 100% تسلی IMF کی مطلوب ہے نا شیرانی صاحب. نہیں، میں تو آپ کو ایک اور بات کہہ رہا ہوں، IMF بھی اس کو فی الحال پاس نہیں کر رہے، تو میرا خیال ہے یہ ہر لحاظ سے یہ فی الحال بجٹ جو ہے یہ فیل ہوا ہوا ہے. جی میں آپ کو دیکھیں، پہلی بات 2 باتیں ہیں. پہلی بات، آپ لوگوں نے یہ کیسے ایزیوم کر لیا کہ ہم IMF میں چلے جائیں گے تو میرے جو $21 بلین میں نے دینے ہیں وہ آ جائیں گے. یہ مجھے ذرا سمجھا دیں آپ. یہ مجھے میرا سمپل اکاؤنٹنگ کا سوال ہے. میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا، نہیں میں بورو کروں گا نا، انٹرنیشنل مارکیٹ پہ جاؤں گا. کون دے گا آپ کو ڈیٹ؟ کس ریٹ پہ ڈیٹ دے گا آپ کو؟ ہاں اب ریٹ آج کل کے معاملے آپ بتائیں نا کون آپ کو ڈیٹ دے گا. تو یہ IMF میں چلے جاؤں گا تو پاکستان میں ہرا ہرا ہو جائے گا، یہ کس نے کہا ہے آپ کو؟ لیکن ابھی ہمیں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے. شبر زیدی صاحب اور ثاقب شیرانی صاحب، بہت عمدہ گفتگو ہو رہی ہے، لیکن اس کو کنٹینیو کرتے چھوٹے سے وقفے کے بعد.
महंगाई सुनामी पाकिस्तान में दाखिल हो चुकी है और आफत की तरह से आगे बढ़ रही है ये आफत, और इसमें नया बजट मुरतब हो रहा है। जो पुराना बजट जो चंद दिन पहले आया 10 तारीख को, वो तो खुद हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया है। अब IMF के इशारे पे मुकम्मल तौर पे लफ्ज़ ब लफ्ज़ उसको तहरीर किया जा रहा है। पाकिस्तानियों के लिए क्या आफत है और आइंदा आने वाले दिन क्या है, इस पर बड़ी खूबसूरत बड़ी उम्दा गुफ्तगू सैर हासिल बात हमारे साथ हो रही है। जनाब शब्बर जैदी, जनाब साकिब शिरानी हमारे साथ मौजूद हैं। शिरानी साहब, ये जो हमने एज्यूम किया है कि हमें एक बार IMF हो जाएगा तो फिर इंटरनेशनल लेंडर्स जो हैं, फिर इंटरनेशनल मार्केट्स पे हम जाएंगे, हम अपने बॉन्ड्स फ्लोट करेंगे और हमें लैंडिंग हो जाएगी। इज़ इट दैट ईजी कि सिर्फ वहाँ से हो जाए, फिर बाकी तो कोई मसला नहीं है? जबकि जो मुसलसल इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि रेट हाइक का ज़माना है, कल 75 बेसिस पॉइंट हो गया, फेड्स कहते हैं मज़ीद 75, यानी कि दुनिया वैसे ही एक हायर रेट की तरफ जा रहा है। पाकिस्तान तो अच्छे हालात में 8% में लेके आया था। ये वैसे थोड़ा सा मेरे ख्याल है मिसअंडरस्टैंडिंग है और इसको दुरुस्त करने की जरूरत है। पहली बात है, IMF $5 बिलियन की बात नहीं है। IMF जो है हमारी पूरी रिक्वायरमेंट $37 बिलियन है पूरे साल की। 41 कहते हैं, मिफ्ता साहब कहते हैं मुझे $41 बिलियन चाहिए अगले फाइनेंशियल के लिए। $5 आगे पीछे करने से ये पूरा नहीं होगा। दूसरा जो है कि IMF जब ये प्रोग्राम दोबारा ये स्टार्ट करेगा या जब भी नया प्रोग्राम स्टार्ट करता है, तो वो वहां सवाए कमर्शियल लेंडिंग के या यूरो बॉन्ड्स वगैरह की, जिसमें वो अजम्पशन लगाता है कि आपने $1.5 बिलियन $2 बिलियन यहाँ से रेज करना है, बाकी सारी फाइनेंसिंग फर्म्ड अप होती है। ये मेरा ख्याल है शबा साहब को शायद नई आइडिया है कि फर्म्ड अप फाइनेंसिंग होती है, यानी कि वर्ल्ड बैंक से उन्होंने बात की होती है, ADB से बात की होती है, चाइना से बात की होती है कि $10 बिलियन $8 बिलियन रोल ओवर होगा लोन्स का, सऊदी अरेबिया से बात की होती है कि $5 बिलियन की लैंडिंग होगी, एटसेट्रा, जैसे 2018 में थी। तो मां सवाए कोई $3-4 बिलियन के बाकी सारा फर्म्ड अप होता है। और वो जो ऑब्वियसली कुछ उनके assumptions अगर गलत हो जाएं और ये $4-5 बिलियन का ये जो है ये फाइनेंसिंग ना मिले आपको, जैसे कि बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा दोनों ने कि ये हालात नहीं है वो कमर्शियल लेंडिंग के और फाइनेंसिंग के, तो फिर IMF के पास दो सूरतें होती हैं। पहली उनकी चॉइस होती है कि आप मजीद $5 बिलियन $4 बिलियन जो भी गैप है उसमें इंपोर्ट्स की कमी लाएं। दूसरी चॉइस ये होती है कि अगर कहीं और से फाइनेंसिंग गैप आ गया तो फिर वो आपके प्रोग्राम में ऑगमेंटेशन कर देते हैं, यानी कि प्रोग्राम को बढ़ा देते हैं और उसको पूरा कर देते हैं। तो ये तरीकेकार है इसका। तो जी मैं डिसएग्री करता हूँ जी, मैं इनकी बात से डिसएग्री करता हूँ। आप IMF की फरवरी 2021 की रिपोर्ट पढ़ लें और उसमें पाकिस्तान का 23, 24, 25, 26 का फॉरेन करेंसी का कैश फ्लो उठा लें। पाकिस्तान ने IMF ने 23, 24, 25, 26 का कैश फ्लो दिया हुआ है, सबके सामने वेबसाइट खोल लें। अगर हमें नहीं पढ़ना तो अलग बात है। उसके अंदर लिखा हुआ है कि पाकिस्तान में हर साल 5 से 10 बिलियन की फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी, FDI आएगी। उसके बाद ये बैलेंस हो रहा है। अगर वह FDI नहीं आई तो ये बैलेंस नहीं होगा। IMF के रोल ओवर के बाद, IMF के रोल ओवर के बाद, सऊदी अरब ये सब होने के बाद भी हमारी किताबें बैलेंस नहीं हो रही। 23 के अंदर मेरा बैलेंस बचता है रिजर्व का $2.3 बिलियन। जी शिरानी साहब, ये बात एक सेकंड जरा सुन लूं। जी शिरानी साहब, जो बैलेंस हो रहेगा वो मजीद इंपोर्ट रिडक्शन करनी पड़ेगी। ये IMF का डिमांड होता है तो यही करना पड़ेगा। गोया कि वो कह रहे हैं कि हम गैप रहेगा। सर मैं ये कह रहा हूँ ना भाई, बात सुनो ना, मैं कोई इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, मैं तो बिल्कुल एक जाहिल सा अकाउंटेंट हूँ। मैंने जो आगे 5 साल की प्रोजेक्शन IMF की बैलेंस शीट से जो उनकी रिपोर्ट वेबसाइट में मौजूद है वो उठा लें, और वो क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तान में अगले साल की इंपोर्ट कितनी है, एक्सपोर्ट कितनी है, रेमिटेंस कितनी है, बैलेंस कितना है, लोन कितना है। उसमें जो बैलेंस आउट है वो तकरीबन 10 बिलियन पर एनम है, पर 10 बिलियन पर एनम। और हम पता नहीं ख्वाब खरगोश में बैठे हुए हैं कि IMF आ गया तो पाकिस्तान का मसला हल हो जाएगा। खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, आंखें खोलें और उस रिपोर्ट को पढ़ें जो लिखी हुई है। किताब मेरे पास नहीं है, ये मैंने इस पे आर्टिकल लिखा था बिजनेस रिकॉर्डर में। तो हमें अपनी इंपोर्ट को हर हाल में 5 बिलियन रिड्यूस करना है। 5 बिलियन इंपोर्ट रिड्यूस नहीं होगी तो पाकिस्तान शदीद मुश्किलात में चला जाएगा, IMF और नो IMF। लेकिन शिरानी साहब, मुश्किलात की एक बड़ी हमारा माइंडसेट भी तो है ना
کہ ہم بجٹ دے رہے ہیں 4,600 ارب روپے کا خسارہ کہہ رہے ہیں, 2,500 ارب ہمارا سرکولر ڈیٹ, آپ کہتے ہیں 1,500 ارب ہمارا گیس کا سرکولر ڈیٹ, 6,000 ارب یہ 4,600 ارب روپے کا بجٹ خسارہ. وہ کمپنی جو یہ اکاؤنٹس دے رہی ہے وہ اپنے ملازمین کی تنخواہ 15% بڑھا دیتی ہے, ان کے پینشن بڑھا دیتی ہے, ان کے تمام جو پرکس ہیں ان کو ایک جگہ کر کے اس کو بیسک میں شامل کر دیتی ہے. خدا کو مانے یہ شیرانی صاحب کیسے چلے گا؟ میں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور میں نے شروع میں جیسے بات کی بار بار کی غیر سنجیدہ بجٹنگ ہے, اور یہ وہ بجٹنگ ہے جو ایک 8 رکنی کولیشن گورنمنٹ کرتی ہے 1 سال پہلے الیکشن سے. یہ بندر بانٹ ہے ایک لحاظ سے, اور سوری مطلب ٹو یوز دس ورڈ, مگر یہ اس میں ملٹری کو بھی اور جوڈیشری کو بھی اور بیوروکریسی کو بھی اور اپنی جو الائز ہیں ان سب کو انہوں نے یہ بانٹے ہیں خوش کرنے کے لیے. پولیٹیکل برائبز ہیں, وہ پیرل بجٹ ہے. اور شبیر صاحب دیکھیں آئی ٹی کا زمانہ ہے, پاکستان کا پوٹینشیل آئی ٹی میں نظر آ رہا ہے, ان کو جو بھی چھوٹے موٹے کنسیشنز تھے وہ وڈرا کر لیے. فلم انڈسٹری کے لیے کوئی ٹیکس, کوئی ڈیوٹی, کوئی کسی قسم کا کوئی ہے ہی نہیں. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ 13 پارٹیوں کی گورنمنٹ ہے, جس پارٹی نے جا کے اپنا کوئی کیس پریزنٹ کر دیا وہ انکلوڈ ہو گیا. اچھا آپ نے ایک بات کی کہ اس بجٹ میں پریپریشن نہیں ہے, میں آپ کی بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں. پی ایم ایل این نے اپنا ووٹ بینک ریٹیلر کا اور امپورٹر کا سیکیور کیا ہے. اس میں پریپریشن کی تو ضرورت نہیں ہے, ایک لفظ میں کہہ دیا او بھائی اینو کچھ نہ ہوئے, تو وہ نکل گیا نا. تو آپ نے یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں کہ پریپریشن نہیں ہے. پریپریشن یہ تھی کہ ہمیں اس بجٹ کے ساتھ اگلے الیکشن میں جانا ہے, ٹھیک ہے. تو انہوں نے ریٹیلر اور امپورٹر کو اور نان ڈاکومنٹ سیکٹر جو ان کا ووٹ بینک ہے اس کو پروٹیکٹ کر دیا. انہوں نے پاکستان کی پاکٹ نہیں, خزانے کو نہیں, بلکہ اپنے ووٹر کی پاکٹس کو سیکیور کیا. صحیح ہو گیا. شاہ صاحب مگر اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ دیکھیے آپ نے وہ لفظ استعمال کر دیا جو میں نے کہا تھا کہ یہ تو اینٹیٹی گوئنگ کنسرن نہیں ہے. آپ وہی کہہ رہے ہیں نا, دکان کیسے چلے گی, وہی بات کر رہے ہیں نا. تو بات اب یہ ہے کہ اب ہم سب کو بیٹھ کے سیریسلی یہ سوچنا ہے, کیونکہ میں نے کہا کہ بھائی اگر پاکستان کے اتنے اچھے حالات ہیں تو سب سے پہلے تو منشا صاحب اپنے ملازمین کی تنخواہ میں 100% اضافہ کر دے. جب حکومت پاکستان 15% کر رہی ہے, شیخ مختار کر دے 20% اضافہ, محمد علی ٹبا کر دیں, مفتاح اسماعیل کینڈیلیٹ کر دے 100% اپنے ملازمین کی تنخواہ میں اضافہ. اگر پاکستان کا وہ بجٹ لکھ رہے ہیں 4,600 کا خسارہ بتا رہے ہیں اور ان کی 15% تنخواہیں بڑھا رہے ہیں. دیکھیں کامران صاحب, بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان بجٹ میں پینشن کا خرچہ ہے 550 بلین اور ڈیفینس کا خرچہ ہے 1,500 بلین. اب ایک زمانے میں پینشن ڈیفینس کا 1/10 سے بھی کم ہوا کرتی تھی, آج پینشن ڈیفینس کا 1/3 ہے. تو یہ اینٹیٹی فائنینشیل میٹر میں سیریس پرابلم میں ہے. ہمیں یہ لوگوں کو بتانا ہے اور بیٹھ کے بتانا ہے کہ یار یہ اینٹیٹی پرابلم میں ہے, اس کو صحیح کرو. یہ کہنا کہ یار یہ میں نے کیا, یہ تم نے کیا, یہ اس نے کیا, اب اس کا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس. ہمیں یہ دیکھنا ہے کامران صاحب, میں جو آپ کو آج کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف اور نو آئی ایم ایف پاکستان کی کرنٹ اکاؤنٹ کی پوزیشن. یہ بتائیے ثاقب شیرانی صاحب کہ کیور کیا ہے اس ڈاکیومنٹ کو صحیح کرنے کا, کیونکہ یہ تو پروویژنل ڈاکیومنٹ ہے, اس کی ہر فگر پہ لکھا ہے کہ یہ عبوری ہے, اور ویسے بھی اب یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ اس کو ری ڈو کرنا ہے. تو وہ ری ڈو کرنے کا مین کانسٹیٹیوئنٹ کیا ہو, انگریڈینٹ کیا ہو جس کی بنا پر یہ سروائیو کر سکے؟ دیکھیں یہ کامران صاحب مطلب 2 اس کی پہلو ہے میرے نزدیک. ایک تو یہ ہے کہ یہ اس لیے پروویژنل اس کو لکھا گیا کیونکہ انہوں نے obviously ری ورک کرنا ہے آئی ایم ایف کے لیے. ان کو پتا تھا فار ایگزامپل جو انہوں نے امارات دی ہے سیلریڈ کلاس کو, یہ آئی ایم ایف ایکسیپٹ یہ پہلے سے ہی آئی ایم ایف نے بتایا ہوا تھا کہ پرسنل انکم ٹیکس میں کیا کیا ریفارم لے کے آنے, یہ اس کے منافی تھا. پھر اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں تھی جو ری ورک کرنے کی ضرورت ہے. فار ایگزامپل آپ نے کہا 4,600 ارب روپے کے لگ بھگ ہے, مگر اس سے کہیں زیادہ ہے کیونکہ انہوں نے نہ صرف ریونیو اوور اسٹیمیشن کی ہے, مگر جو اپنے انٹرسٹ پیمنٹس کے ایکسپینس ہے وہ مطلب 11%, 11.25% انفلیشن پہ رکھ کے اس کو انہوں نے 1,000 ارب روپے سے انڈر ایسٹیمیٹ کیا. تو میرا خیال ہے اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو یہ بجٹ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور آئی ایم ایف ان کے ساتھ اگلے 2-3 ہفتے یہی کرے گا
ये बजट तो बिल्कुल ही गैर संजीदा और नाकाबिले कबूल होगा। ये तो तबाही का नुस्खा है। अभी देखिए जो ना, है ये बोले। 7,000 नहीं, मैं थोड़ा सा आप कह रहे हैं रीडू क्या करना है, 7,000 की फिगर है ना कलेक्शन की, इसे IMF 7,250 या कम से कम 7,350 पे एग्री करेगा, पहली बात, क्योंकि इसके अंदर बजट मेजर नहीं है। और अफसोस की बात यह है कि तकरीबन खबरें आ चुकी हैं कि सैलरी में जो दिया गया था वापस लिया जा रहा है। सही है, तो खत्म हो गया किस्सा। तो IMF 7,000 पे एग्री नहीं करेगा, 7,250 या 7,350 पे एग्री करेगा, पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात ये है कामरान साहब कि मुझे एक बात बताएं, सर इन्होंने बजट सरप्लस सूबों का रखा है, सूबे अपने बजट दे चुके हैं जिसमें 1 रुपया भी उनके पास सरप्लस नहीं आगे है। चले सर, एक आगे चले, मुझे एक बात बताइए कि बजट के अंदर तकरीबन 1,200 रुपए का ग्रांट्स एंड ट्रांसफ़र रखी हुई है, जिसके अंदर ये कामयाब जवान और इस तरह के प्रोग्राम है। आप मुझे बताएं ये प्रोग्राम आप सूबाई गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र क्यों नहीं करते? जब आपने 18वीं तरमीम में ये सब पैसे दे दिए हैं, तो आप, तो मेरा मकसद कहने का ये है कि आप, अगर आपने अब पाकिस्तान को मुश्किल हालात से निकालना है तो वो काम करें जो आप पहले नहीं करते रहे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बहुत अच्छा प्रोग्राम है, मैं एग्री करता हूँ, बट वो प्रोविंसेस का मसला है, आपका मसला नहीं है। तो ये मेरा मकसद कहने का है कि ये जो आपके सामने आया है बजट, ये सिर्फ 2 चीज़ों की वजह से आया है कि एक तो 10 तारीख को बजट देना था, जो भी आ गया वो दे दिया, दूसरा PML ने अपना वोट बैंक कंफर्म कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद वो बैठे हुए हैं हाथ खोल के के सामने, जो वो कहेंगे वो कर देंगे। अब जो कुछ, देखिए ना, हमारी मुल्क की साइकी है, अब जो कुछ भी होगा ना उसके ऊपर कोई शोर नहीं होगा, क्योंकि वो उसको पब्लिक सीरियस नहीं लेती। अब आप आगे बैठ के आगे पीछे कर देंगे और जो होना है हो जाएगा। मगर मैं जो आपको आखिरी बात कहना चाहता हूँ वो ये है कि पाकिस्तान को हाइपर इन्फ्लेशन